मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। फ़ोन इन प्रोग्राम डॉक्टर ऑनलाइन में आप सबका खैर मकदम है। नाज़रीन, 1 घंटे के लिए हम इस प्रोग्राम के ज़रिए आपके सवालात लेंगे अपने मेहमान के साथ। आप दिए गए टेलीफोन नंबरात पर हमें कॉल कर सकते हैं, जो आपकी स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। बस इतनी गुजारिश रहती है कि सवाल मुख्तसर रखें और सवाल पूछते वक्त अपने टीवी सेट का वॉल्यूम कम करके। नाज़रीन, डॉक्टर का प्रोग्राम है तो जाहिर सी बात है हम बात करेंगे सेहत की, आपकी, हमारी, हम सब की। इंसान के जिस्म में बहुत सारे ऐसे अज़ा हैं जो काम तो करते हैं लेकिन हमें पता भी नहीं चलता। हम पैदा होते हैं तो वो काम करना शुरू करते हैं और बंद हो जाएं तो ज़िंदगी उसी के साथ ख़त्म हो जाती है। ऐसे कई सारे ऑर्गन्स हैं जो अंत तक काम करते हैं, लेकिन ज़िंदगी की निशानी, ज़िंदगी की गवाही वही देते हैं जब तक वो चलते रहते हैं। मुझे पूरा यकीन है कि आप समझ गए होंगे कि हम ऐसे ही एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही नाजुक और बहुत ही एक अहम अंग की बात कर रहे हैं, एक ऐसे ऑर्गन की बात कर रहे हैं जो हमारे पैदा होते ही काम करना शुरू करता है और जिस दिन अपनी मर्ज़ी से रुक जाता है उस दिन हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, हमारा रोल ख़त्म होता है। जी नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं दिल की। शायर तो दिल को लेकर कितना कुछ कहता है, लेकिन एक डॉक्टर इस दिल को कैसे समझता है, इसको हमारे लिए कैसे सही करता है, हमें क्या क्या मशवरा देता है, हमारा इलाज कैसे करता है, जब हम आखिरी उम्मीद समझकर उस डॉक्टर के पास पहुंच जाते हैं, आज उस पर हमारी बात होगी। मुझे अंदाज़ा है कि आप समझ गए होंगे कि हमने इस नाजुक से मौजू पर बात करने के लिए, इस अहम से मौजू पर बात करने के लिए किसको दावत दी होगी। जी नाज़रीन, वो तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन वो जिसे कहते हैं ना, रवायत होती है, प्रोग्राम है, तो मुझे बताना है कि कौन सा ऐसा मेहमान है जो आज के दिन कीमती वक्त अपना निकाल कर, जो इतना काम करके आज के दिन शायद आराम करें, लेकिन हमारे नाजरीन के साथ 1 घंटे के लिए जुड़ने के लिए लाइव हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए हैं। ये हैं डॉक्टर A.G. अहंगर, डायरेक्टर शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज, और उसी के साथ साथ बहुत ही मारूफ हाउस होल्ड नेम हार्ट सर्जन। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन और डॉक्टर फ़राह साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। सर, आपका प्रोग्राम में आना ही हमारे लिए एक बहुत बड़ी बात है और बेशक हमारे नाज़रीन के लिए भी एक खुशाइंद बात है कि आने वाले 1 घंटे के लिए आप उनके साथ बेशकीमती राय देने के लिए तैयार हैं, उन्हें मशवरा देने के लिए तैयार हैं। हम शुरुआत से ही आपके इस चीज़ के शुक्रगुज़ार हैं और कायल हैं कि आपको जब भी बुलाते हैं ना डॉक्टर साहब, आप हमेशा वक्त निकाल कर हमारे नाज़रीन से जुड़ जाते हैं। इसके लिए वी अप्रिशिएट यू एंड योर एफर्ट्स, जो आप हमेशा हमें अकोमोडेट करते हैं। डॉक्टर साहब, आज हमें तो मालूम है कि यू आर ए वेरी एबल एडमिनिस्ट्रेटर। शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज को रन करना अच्छे लोहे के चने चबाना है, ये तो हम अच्छे से जानते हैं, क्योंकि इतनी सारी पॉपुलेशन है, इतना बड़ा एरिया और एक ही प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, इस पर कितना वर्कलोड रहता है। लेकिन आज हम एज एडमिनिस्ट्रेटर आपके साथ बात नहीं करेंगे, आज हम आपके साथ प्योरली एज डॉक्टर बात करेंगे, एज ए हार्ट सर्जन। और हम आपसे कुछ बातें जानना चाहेंगे। सबसे इम्पॉर्टेंट डॉक्टर साहब, जब सुनते हैं ना कि हार्ट की सर्जरी, इसके साथ जब लफ्ज़ लगता है ओपन हार्ट सर्जरी, तो इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब, क्या है ये ओपन हार्ट सर्जरी, क्या है ये हार्ट सर्जरी, क्या इसके बाद इंसान बचता है, जीता है? डॉक्टर फ़राह साहिबा, ओपन हार्ट सर्जरी से लेके एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल तक मैं आपके सामने हूँ। मैंने हमेशा अपनी ज़िंदगी को दिल की जराही के साथ ही नहीं बल्कि एडमिनिस्ट्रेशन के साथ भी वाबस्ता किया हुआ है, डेडिकेट किया हुआ है। ओपन हार्ट सर्जरी वो तरीका इलाज है जिसमें दिल की धड़कन को रोका जाता है जी। और इस दौरान ये दिल की धड़कन और जो फेफड़े का काम होता है जी, वो एक मशीन करते हैं जिसका कहते हैं हार्ट लंग मशीन जी। कहीं ऐसे भी मौके होते हैं जिसमें दिल की धड़कन को रोका नहीं जाता है हार्ट की सर्जरी के दौरान। इवन इफ हार्ट लंग मशीन काम करती है मगर दिल की धड़कन को भी जारी रखा जाता है। अच्छा। तो ये 2 ऐसे तरीके इलाज हैं जो ओपन हार्ट सर्जरी में आते हैं। एक को कहते हैं कि जिसमें हार्ट का अरेस्ट किया जाता है, अरेस्टेड हार्ट जी, और हार्ट स्टॉप किया जाता है जी, और उस पर ऑपरेशन किए जाते हैं जी। दूसरा तरीका होता है इसमें बीटिंग हार्ट, दिल की धड़कन जारी रहती है और उस पर ऑपरेशन भी किया जाता है जी। ये 2 तरीके इलाज के उन तकालीफ के लिए है
جہاں پہ ہارٹ کے جو چیمبرس ہیں جی رائٹ وینٹریکل لیفٹ وینٹریکل رائٹ ایٹریم لیفٹ ایٹریم ہیں یا ان کے بیچ میں جو پارٹیشنز ہوتے ہیں جن کو دیواریں ان کو الگ کرتی ہیں جی سیپٹا کہا جاتا ہے جی یا جو ہارٹ کی جو مسل ہے جی یا جو ہارٹ میں بلڈ ویسلز ہیں کورونری آرٹریز یا ہارٹ سے جو میجر ویسلز ہوتی ہیں لائک ایورٹا پلمنری آرٹریز جی پلمنری وینز سپیریور وینا کیوا انفیریور وینا کیوا ان پہ جب بھی آپریشن کی ضرورت ہوتی ہے تو اس وقت یہ طریقہ علاج یوز کیا جاتا ہے. جی بیٹنگ ہارٹ جس وقت ہارٹ کی دھڑکن کو دل کی دھڑکن کو جاری رکھتے ہوئے بھی ہارٹ لنگ مشین پہ بھی کام کیا جاتا ہے یا ہارٹ لنگ مشین کو بھی الگ رکھ کے بالکل بیٹنگ ہارٹ پہ کام کیا جا سکتا ہے. وہ الگ طریقے ہیں, اس میں الگ اپنی انڈیکیشنز ہوتی ہیں. مختصراً میں یہ بتاتا ہوں کچھ ایسے تکالیف ہوتے ہیں جو بچپن سے شروع ہو کے فرام دا ویری فرسٹ ڈے آف لائف ٹل ایون دا لاسٹ ڈے آف لائف کہیں نہ کہیں ہارٹ کی سرجری کا کبھی نہ کبھی عمل دخل رہتا ہے. اچھا ان فیکٹ اوپن ہارٹ سرجری اس حد تک پہنچی ہے کہ آج کل جو انٹرا یوٹرائن لائف ہوتی ہے فیٹل لائف بالکل اس میں بھی کچھ ایسے ہارٹ کے آپریشن کیے جاتے ہیں جبکہ بچہ ابھی ماں کے پیٹ میں ہی ہوتا ہے ماشاء اللہ تو وہاں تک بھی اوپن ہارٹ سرجری کا رول ہے. مطلب ابھی بچہ پیدا بھی نہیں ہوا ہوتا ہے اگر ایسا کچھ ڈائگنوز ہو جائے ہاں ابھی یوٹرس میں ہی ہوتا ہے تو اس کو بھی آپریشن کیا جاتا ہے اور اس کو بھی ٹھیک کیا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا جو یہ کریئر اب تک کا رہا ایک تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ کا ایک انٹرسٹ رہا ہوگا اس اسٹریم کی طرف اسپیشلائز کیا آپ نے, اس کے بعد سے آج تک آپ نے اس فیلڈ میں اپنی کنٹریبیوشن کے ساتھ ساتھ کتنی امپرومنٹ دیکھی؟ آج آپ اس فیلڈ کو لے کر کتنے آپٹیمسٹک ہے؟ کیونکہ ہم تو یہی کہیں گے کہ 50 سال پہلے بھی دل کا مریض ہونا جتنا خوفناک اور خطرناک مانا جاتا ہے آج بھی کہیں نہ کہیں وہی ایک خوف و دہشت اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. لیکن شاید ایک مریض کے لیے یہ بات بہت ضروری ہے کہ اس چیز میں کتنی امپرومنٹ ہوئی ہے اور آج یہ مریض قدر بہتر ہے کیا؟ ڈاکٹر فرح صاحبہ, جب میں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں بحیثیت سینئر ریزیڈنٹ کیا گیا جی تب میرے دل میں یہی چاہت تھی کہ میں ایک اوپن ہارٹ سرجن بنوں جی اور یہی ڈریم لے کے میں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز میں گیا. اور اس وقت میں وہاں سے سینئر ریزیڈنسی کے بعد پی جی آئی چندی گڑھ چلا گیا جی وہاں پہ میں نے ایم سی ایچ کیا کارڈیک سرجری میں اور واپس آ کے پھر سے یہاں پہ کام شروع کیا اور تب سے آج تک میں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ کے ساتھ ہی جڑا رہا ہے کسی نہ کسی طریقے سے, چاہے ایز اے فیکلٹی ممبر یا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ یا ایز اوپن ہارٹ سرجن اور ٹوڈے ایز این ایڈمنسٹریٹر. اوپن ہارٹ سرجری کا وجود جو ہے 1950s میں ہو گیا شروع. تب تک جو ہارٹ کے ساتھ وابستہ آپریشن ہوا کرتے تھے بہت رسکی ہوا کرتے تھے, بہت فیٹیلٹی کافی زبردست تھی, مورٹیلٹی ریٹ جو ہے زبردست تھی. ایٹ دیٹ اسٹیج آف لائف ان فیکٹ ان 1950s میں ایک مدر کو یوز کیا جاتا تھا بیبی کے مطلب بچے کو ایز ہارٹ لنگ مشین کے طور پہ. ماں اس بچے کے لیے اس ہارٹ لنگ مشین کا کام کرتی تھی جب تک بچے کے ہارٹ کا آپریشن کیا جاتا تھا. بٹ 1954-55 میں اس ہارٹ لنگ مشین کا وجود ممکن ہوا جس کو رولر پمپ کی ٹیکنالوجی میں جہاں پہ یوز ہوگی اور تب سے آج تک یہ رولر پمپ یا ہارٹ لنگ مشین اس میں بہت ساری ماڈیفیکیشنز ہوئی, اس میں بہت ساری نئی چینجز بھی آ گئی اور آج کل کی ٹیکنالوجی میں کافی سیف ہے. تب میمبرین آکسیجنیٹرس ہوا نہیں کرتے تھے, میٹلک آکسیجنیٹرس ہوا کرتے تھے. آج کل زمانے میں میمبرین آکسیجنیٹرس یوز کیا جاتے ہیں جن سے لنگس کا کام کیا جاتا ہے, جہاں سے آکسیجن ڈیفیوژن ہوتا ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ آکسیجن گیسیس ایکسچینج ہوتا ہے بلڈ میں. اور جو رولر پمپ ہوتا ہے اس مشین میں جو وہ ہارٹ کا کام کرتا ہے, جیسے دھڑکن کا کام کرتا ہے. بالکل صحیح. تو اوپن ہارٹ سرجری کے دوران ایک پیشنٹ سے اس کا سارا خون اس مشین کے تھرو آکسیجنیٹ ہو کے واپس ریٹرن کیا جاتا ہے جسم میں. اور اس دوران کبھی کبھار ہمیں یا تو ٹمپریچر بھی باڈی کا کم کرنا پڑتا ہے یا نارمل تھرمے پہ بھی کام کرتے ہیں. ٹمپریچر باڈی کا اس لیے کم کرنا پڑتا ہے تاکہ آرگن پریزرویشن ہو جائے, برین, لیور, ہارٹ اٹ سیلف, کڈنیز, جو وائٹل آرگنز اسپائنل کارڈ, ان کا پریزرو کرنا ضروری ہے چونکہ جب تک دل کی دھڑکن ہے تب تک انسان زندہ ہے اور جب تک دل کی دھڑکن ہے اور افیکٹو پرفیوژن ہو اور سارے ٹیشوز کو سیلولر لیول پہ آکسیجن ایز ویل ایز سبسٹریٹ ملتا رہے, ایڈیکویٹ پرفیوژن رہے, تب تک ان سیلولر لیول پہ انسان زندہ رہ سکتا ہے. تو وہ ٹیشو ڈیمیج کے لیے آپ اس کا ٹیمپریچر کم سو یہ دو کمپوننٹس ہیں ہارٹ لنگ مشین کے, ایک
اس کا رولر پمپ ہونا اور اس کے ساتھ میمبرین آکسیجنیٹرس ہوں یا اور ٹائپ کے آکسیجنیٹرس ہوں ان کا یوٹیلائز کرنا تاکہ آکسیجن گیسوس ایکسچینج کاربن ڈائی آکسائڈ کے ساتھ اور باقی جو نیوٹرینٹ سپلائی ہوتے رہے سیلولر پہ وہ کنٹینیو رہے. مطلب جو نارمل باڈی کی فنکشننگ ہوتی ہے اس وقت بھی آپ کو وہ مینٹین رکھنی ہے. بالکل وہ پرزرویشن بہت ضروری ہے. تبھی کبھی کبھار اس کو ٹیمپریچر کو کم کرنا پڑتا ہے یا کچھ ایسی دوائیاں دینی پڑتی ہیں جس سے انسان کے سارے سیلولر فنکشنز مکمل طور قائم رہے, کوئی ٹیشو ڈیمیج نہ ہو, کوئی سیلولر ڈیمیج نہ ہو. ڈاکٹر صاحب ہم اکثر سنتے تھے کہ دل کی بیماریاں جو ہیں یہ رائل ایک بیماری ہے, بڑی شاہانہ امیر لوگوں کو ہوتی ہے, لیکن آج ہم ڈاکٹر صاحب دیکھتے ہیں کہ ایک عام انسان, محنت کش انسان کو, غریب انسان جس کا لائف سٹائل ڈس آرڈر بھی اگر نہیں ہے لیکن وہ دل کی بیماریوں کی شکایت کرتا ہے. ایک تو ابھی آپ نے بولا کہ پیدائشی کچھ بیماریاں ہوتی ہیں جن کو بعد میں علاج کی ضرورت پڑتی ہے, سرجری کی, یہ کیا وجہ ہے؟ آج یہ ایک نارمل سی چیز کیسے بن گئی ہے؟ ڈاکٹر صاحبہ اب یہ جو دل کے تکالیف ہیں یہ شاہانہ تکلیف نہیں ہے بلکہ یہ بدقسمتی سے زیادہ غریب لوگوں پہ ہی. سر ہم ایک کال لے لیں, اس کے بعد ہم اس پہ اپنی بات چیت جاری رکھیں گے. ہلو جی, ہلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. بہت گزار آمد لجن پہ مجھے بچی اہن حظ پرسو سوال پن تمس 16 ؤری مز مز پاٹس کران دگ تمہ سات سو ودان صحیح ادے کیا. جی ڈاکٹر صاحب. گلزار صاحب اس زن یہ 16 ورش بچی ہارٹس دگ کرن ایز سچ کم سن کہیں علامت بکیاز اگر امس بچپن پہ کی تکلیف آسان یم آسان ونیک تان لگمت پتہ تیل تہ پزِ تۄہہِ بہتر أکِس ڈاکٹر صٲبس نِش گژھُن تٔمۍ سٕنٛز یہِ کینٛہہ سا تٔمۍ سٕنٛز ایڈوایس آسہِ تَتھ پٮ۪ٹھ عمل کَرُن أمِس کینٛہہ ٹیسٹ کَرٕنۍ تِمو منٛز سِمپل ایکس رے چیسٹ ای سی جی ایکوکارڈیوگرافی اَمہِ سۭتۍ لگہِ یِمو دۄیو ترٛیٚیو چیٖزو سۭتۍ لگہِ انتہٲیی پتہ زِ أمِس ما چھُ ہارٹُک کینٛہہ تکلیٖف مگر چوٗنٛکہِ یہِ چھِ 16 ؤرِش بچی یہِ چھُ واریاہ ان لایکلی کہ أمِس آسہِ ہارٹُک کینٛہہ تکلیٖف. ہم ڈاکٹر صاحب یہی بات کر رہے تھے کہ جب ہم چھوٹے تھے ہمیں اگر ہم بولتے تو ہمیں کہتے تھے تم کو کیسے پتا دل کہاں پر ہے. جی آج تو بچہ بالکل بتا دیتا ہے. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کہتے تھے ابھی یہ دل کے تکالیف جو ہیں شاہانہ تکلیف ہیں, یہ ایسی بات نہیں ہے. دل کے تکالیف اکثر جیسے میں نے پہلے بھی بتایا بچپن سے شروع ہو کے زندگی کے آخری دن تک ہو سکتے ہیں. اس میں 2-3 چیزیں میں کہوں گا. ایک تو ان بورن ڈیفیکٹس ہوتے ہیں جن کو ہم ایٹریل سیپٹل ڈیفیکٹس کہتے ہیں, وینٹریکولر سیپٹل ڈیفیکٹس کہتے ہیں, پیدائشی ہوتے ہیں کسی انسان یا سائنوٹک ڈیزیز ہوتے ہیں جیسے بلو بیبیز ہوتے ہیں, تو ان میں ویسلز کا ٹرانسپوزیشن ہوتا ہے یا ویلوز کا کچھ پرابلم ہوتی ہے, میل فارمیشن ہوتی ہے, ٹرائکسپریٹریزا کہتے ہیں اس کو, یا مٹرل ویلو ٹھیک نہیں ہوتی ہے. ایسے بہت ساری تکالیف ہوتے ہیں. ایون پلمی ویلو ٹھیک نہیں ہوگی, ایورٹک ویلو ٹھیک نہیں ہوگی, یا مائیوکارڈ جو اتنا مطلب ہارٹ کا مسئلہ ہے وہ ڈیمیج ہوتا ہے اور ڈیزیزڈ ہوتا ہے. یہ بچپن سے ہوتے ہیں یہ تکالیف. یا ایک تکلیف ہے جس کو ہم پی ڈی اے کہتے ہیں, پیٹنٹ ڈکٹس آرٹریوسس, وہ بھی اسی اسپیکٹرم میں آتا ہے. کاکٹیشن آف ایورٹا ہوتا ہے جس سے اسٹارٹ میں ہی ہائپر ٹینشن ہوتا ہے کسی بچے کو بھی لے کے. اور جیسے ہم آگے بڑھتے جاتے ہیں مطلب اسکول ایج پہ پہنچتے ہیں تو ایک انفیکشن پہلے ہوا کرتا تھا جس کو ہم کہتے تھے رومیٹک ہارٹ ڈیزیز, رومیٹک فیور ہوا کرتا تھا. آج کل یہ اتنا زیادہ نہیں ہے کیونکہ لائف اسٹینڈرڈ جو ہے کافی امپروو ہوا ہے. آج کل کے زمانے میں رومیٹک ہارٹ ڈیزیز اتنی کامن نہیں جتنی پہلے ہوا کرتی تھی. اور یہ ان غریب بچوں میں ہوا کرتا جہاں پہ اسٹینڈرڈس آف لیونگ جو تھے بڑے پور تھے, ہائیجین نہیں تھی, انوائرمنٹل پرابلمس ہوا کرتی تھی. سر ہم ایک کال لے لیں, اس کے بعد ہم اپنی بات چیت جاری رکھیں گے. ہلو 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 السلام علیکم. جی السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب تُہۍ کتٮ۪س پٮ۪ٹھ چھِو؟ تُہۍ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو؟ قریشی بٹ قدر. ناو کیٛاہ چھُ؟ محمد یوسف قریشی. اد حظ یوسف صاحب پرٛژھِو سوال بٹ قدر. پرٛژھِو سوال. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ مے گرک یمن 2016 پہ اینجیوگرافی تھے ڈاکٹر لال صاحبن. جی پتہ گو امس کریٹین تک 0.9 تک پہ چلان ونیک تان ات علاج ات نا کڈنین. جی تو جناب یہ وی ونکس امس گو ہارٹک زبردست دباؤ, یہ کھسان ہیرِ تو امس یہ دان چک بیڈس پہ بہت ہو کران بیان ہکان تہ کر مطلب زن یہ شانش کھسان. یہ کھان ات دوا ایکاسپرین کھان, سلنی تمن تی کھان, سوبوسٹ 500.
محمد یوسف صاحب یُس زن تُہُنٛد سوال چھُ انتہٲیی اصل سوال یتھ منٛز زن دل کٮ۪ن تکالیفن ہُنٛد اکثر ہٮ۪کہٕ بہٕ بریٖفلی مینشن کٔرِتھ یِتھ پٲٹھۍ چوٗنٛکہِ یِمن چھُ ڈاکٹر صٲبن ووٚنمُت اینجیوگرافی چھِ کَرٕنۍ یپٲرۍ چھِ یِمن کڈنی ڈِزیٖز تہِ اتھ سٹیجس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ساتہٕ زندگی اراوُنڈ 40 years آف ایج انسان واتان چھُ أکِس لیڈی ہمشیرس چھِ اَمہِ ساتہٕ اِوٕن مینسٹرل ڈسٹربنسز تہِ گژھان یہِ چھِ واتان تتھ سٹیجس پٮ۪ٹھ یتھ أسۍ مینوپاز ونان چھِ اتھ مینوپازس اراوُنڈ چھِ کارونری آرٹری ڈِزیٖزز گژھان انکریٖز اتھ سۭتۍ چھِ بیٚیہِ کارونری آرٹری ڈِزیٖز یۄس زن چھِ بذاتہِ کھۄت امہِ سۭتۍ چھُنہٕ صرف ہارٹٕے یوت آسان افیکٹ گوٚمُت کینٛہہ بلکہِ کڈنیٖزن پٮ۪ٹھ تہِ چھُ آسان ووتمُت بعض اوقات چھُ آسان ڈایبٹیٖز تہِ اتھ سٹیجس پٮ۪ٹھ ڈایبٹیٖز ہایپر ٹینشن مطلب شُگرُک تکلیٖف یا بلڈ پریشر زیادٕ آسنُک تکلیٖف یا ویلوُلر ڈیمیج کارونری آرٹری ڈِزیٖز تہٕ کڈنی ڈِزیٖز یِم سٲری چیٖز چھِ آسان اکثر بیشتر یِکوَٹہٕ أکِس بٮ۪مارس منٛز امہِ وجہ چھِ پیٚوان یِم أکِس بٮ۪مارس مُکمل جانچ کرُن انویسٹِگیشنز کرٕنۍ تتھ منٛز ایکس رے ECG ایکوکارڈیوگرافی کارونری اینجیوگرافی یا اِون MRI سمٹایمز کارڈیک MRI یِم سٲری چیٖز وٕچھِتھ ڈایبٹیٖز پوٗرٕ پٲٹھۍ سکریٖن کرو تن اتھ بلڈ شُگر کوتاہ چھُ ہاو اِفیکٹِو د مینیجمنٹ از کڈنی فنکشن وٕچھِتھ ادٕ چھُ ہٮ۪کان انسان اکھ أکِس بٮ۪مارس ٹریٖٹ کٔرِتھ چاہے تٔمِس دوا سۭتی علاج کرو یا آپریشن ضروٗرت آسہِ کارونری باے پاس کرنٕچ ضروٗرت آسہِ سٹینٹ تراونٕچ ضروٗرت آسہِ اینجیوپلاسٹی ضروٗرت آسہِ یا ویلوُلر ڈِزیٖز آسہِ سُہ ٹھیٖک کرُن آسہِ یُس زن تۄہہِ أمِس ہمشیرس مُتعلق ووٚنوٕ أمۍ سُنٛد یہِ تکلیٖف چھُ ہاوان زِ کڈنی تہِ چھِ سایملٹینسلی ٹریٖٹ کرٕنۍ ییٚمہِ ساتہٕ یوٗتاہ ہارٹس خٲطرٕ ضروٗری علاج چھُ یوٗتاہ چھُ کڈنی تہِ ٹھیٖک کرٕنۍ ییٚلہِ کڈنی ٹھیٖک آسہِ ییٚلہِ بکوچ اصل پٲٹھۍ کٲم کران تیٚلہِ ہیٚکہِ انسان ہارٹس پٮ۪ٹھ تہِ توجہ مرکوٗز کٔرِتھ گوٚو یِمن چھِ پوٗرٕ انویسٹِگیشن کرنٕچ ضروٗرت کہِ یِمن کیٛاہ پرابلم چھِ جی ڈاکٹر صٲب أسۍ ٲسۍ کران کتھ یہِ کہِ غریٖبن منٛز تہِ چھِ أسۍ اکثر وٕچھان آز کل یا عام لُکن منٛز تہِ چھِ أسۍ آز کل ڈاکٹر صاحب میں یہ کہہ رہا تھا کہ ابھی یہ جو ہارٹ کے تکالیف ہوتے ہیں صرف بچپن پہ ہی نہیں ہوتے ہیں جب انسان اسکول ایج پہ پہنچ جاتا ہے تو میں نے ابھی ریومیٹک فیور کا تذکرہ کیا اس کے آگے جب ایڈلٹ لائف پہ پہنچ جاتے ہیں ہم لوگ تو وہاں پہ اکثر بیشتر دیکھا ہے کہ ویلوولر ڈیمیج ہوتا ہے جو اس رومیٹک فیور کی وجہ سے ہو یا اگر کنجنٹل پیتھالوجیز ہوں بچپن سے ہی ہوں تو یہ جیسے ہم سیکنڈ تھرڈ ڈیکیڈ آف لائف میں پہنچ جاتے ہیں اگر سیپٹل ڈیفیکٹس ہوں ویلوولر ہارٹ ڈیزیز تو یہ اس کے اثرات پائے جانے لگتے ہیں سمٹمز ڈیولپ ہو جاتی ہیں انسان بریتھ لیس فیل کرتا ہے فیٹیگیبلٹی آ جاتی ہے. ہم بات کریں گے ڈاکٹر صاحب اوور آل ان پیشنٹس کی. فی الحال ہم ایک اور کال لے لیتے ہیں. ہلو ہیلو جی السلام علیکم. ہیلو ہیلو السلام علیکم. ہاں السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. کتس پہ کم وعلیکم السلام. السلام علیکم. بہت جنگل ناڑ اونتی پورہ پہ. ہاں جنگل ناڑ اونتی پورہ پہ عبد الرحمان. ہاں رحمان صاحب پرسپن سوال. عبد الرحمان جنگل ناڑ پہ. پرسپن سوال پن. تو کرو ٹی وی جوش ٹی وی آواز کرو تی کم. ہاں ریلی مچ کم جوش کھسان سینس کھسان جوش بیٚیہِ دڑکن گژھان تیز تیز یہ کیا دلیل چھ مۄکل ڈاکٹرس نش گژھان سُہ پٲٹھۍ چھُ مےٚ عادت. عبد الرحمان صٲب یُس یہِ تۄہہِ باسان دِلس جوش یا سینس جوش چھُ باسان دڑکن چھِ تیز گژھان امیُک مطلب گوٚو تۄہہِ پزِ ضروٗر ڈاکٹر صٲبس نِش گژھُن. یُس تہِ تتنس تۄہہِ نزدیٖک ڈاکٹر آسہِ سُہ وٕچھِ سُہ کرِ تۄہہِ ایگزامن سُہ وٕچھِتھ کینٛہہ ٹیسٹ کرنٕچ ما چھِ ضروٗرت. سمپل انویسٹِگیشن چھِ یِتھ پٲٹھۍ امہِ برونٛہہ تہِ ووٚن ECG کرُن دِلٕچ سۄ ریٖل کرٕنۍ تمہِ سۭتۍ چھِ لگان دِلٕچ دڑکن پتہ. اگر ڈاکٹر صٲبس ضروٗری باسہِ سُہ وَنہِ ایکٕس رے تہِ کرُن سُہ وَنہِ ایکو کارڈیوگرافی تہِ کرٕنۍ. کُنہِ ساتہٕ چھُ پیٚوان بیٚیہِ تہِ کینٛہہ مٔزیٖد انویسٹِگیشن یتھ أسۍ وَنان چھِ ہالٹر مانِٹرِنٛگ. تتھ منٛز چھِ انسان دِلٕچ دڑکن 24 گنٹن سٹڈی کران تہٕ امہِ پتہٕ ہیٚکہِ لٔگِتھ تُہُنٛد یہِ امہِ تکلیٖفُک وجہ چھُ کیٛاہ. یُس زن تۄہہِ وَنان یہِ نار ہیوٗ چھُ یہِ ہیٚکہِ ٲسِتھ بیٚیہِ تہِ کُنہِ تکلیٖف سۭتۍ کُنہِ ساتہٕ چھُ آسان میادٕکۍ کینٛہہ تکلیٖف ایسڈِٹی چھِ آسان تہٕ سُہ تہِ ہیٚکہِ وجہ ٲسِتھ. بہرحال کُنہِ تہِ صوٗرتس منٛز پزِ تۄہہِ ڈاکٹر صٲبس نِش گژھُن. یہِ کینٛژھا سُہ تۄہہِ جانچ پڑتال کٔرِتھ وَنہِ انویسٹِگیشن ٹیسٹ کرٕنۍ تِم ٹیسٹ تٔمِس ہٲوِتھ اگر تٔمِس باسہِ دِلُک تکلیٖف چھُ سُہ ہیٚکہِ تیٚلہِ دِل کِس ڈاکٹرس ریفر کٔرِتھ. چلیے شکریہ. جی ڈاکٹر صاحب میں ابھی یہ کہہ رہا تھا کہ جب انسان یوتھ پہ پہنچ جاتا ہے تو ایسے علامات پیدا ہو جاتے ہیں جس میں جیسے میں نے ابھی کہا بریتھ لیسنس شروع ہو جاتی ہے اور سویلنگ آف فیٹ ہو جاتا ہے پفینس آف فیس ایزی فیٹیگیبلٹی. یہ چیزیں جو ہے کچھ سمٹمز بن جاتی ہیں ہارٹ انوالومنٹ کی. جیسے ہم اس سٹیج کو پار کرتے ہیں 30-40 ایئرس پہ پہنچ جاتے ہیں تو ایک نیا اسپیکٹرم ڈیولپ ہو جاتا ہے اور اس میں most of the times it may be valvular disease, it may be sometimes degenerative disease like myocardial damages ہوں. جیسے 40s انسان کراس کرتا ہے تو کورنری آرٹری ڈیزیز کا ڈیولپ ہونا ضروری بن جاتا ہے کسی نہ کسی وجہ سے, چاہے ہائپر ٹینشن ہو, ڈائبٹیز ہو, اسٹریس ریلیٹڈ پرابلمس ہو,
پیری مینوپازل یا پوسٹ مینوپازل پرابلمس ہوں یا انسان مطلب میلز میں اکثر جو دیکھا جائے گیا اکثر کرونک لانگ ٹرم افیکٹس جو ہوتے ہیں کورونری آرٹری ڈیزیز کے ہی حوالے ہوتے ہیں, اور انکنٹرولڈ ڈائبٹیز ہو, انکنٹرولڈ شوگرز ہو, تو یہ ساری چیزیں کمپاؤنڈ کرتی ہے, ہائپر ٹینشن, ڈائبٹیز اور مائیکارڈل ڈیمیج یہ ایڈ آن کرتی ہیں. اور جیسے ہم فردر سے اراؤنڈ 60 ایج پہ پہنچ جاتے ہیں تو تب مائیکارڈل جو ڈیمیج ہوتا ہے, مسل جو ہارٹ کا مسل ہوتا ہے وہ زیادہ ڈیمیج ہوتا ہے, اس کے علامات پیدا ہو جاتے ہیں. تو ڈفرینٹ اسٹیجز پہ ڈفرینٹ علامات پیدا ہو جاتے ہیں اور ڈفرینٹ کاز ہوتے ہیں. اسٹارٹ میں ادھر پیدائشی طور پہ تکلیف ہو سکتے ہیں یا لیٹر سٹیج میں لائف کسی اور وجہ سے ہو جاتا ہے. لیٹر سٹیج کی ہم ڈاکٹر صاحب بات کریں گے کیونکہ اس میں بھی تھوڑا سا کانٹرڈکشن ہم کو دیکھنے کو ملتا ہے. پہلے ہم ایک کال لے لیتے ہیں. ہلو عبدالمجید نجار بارہمولہ. جی مجید صاحب السلام علیکم. ڈاکٹر صاحب سوال اکھ پرژھُن. فادر تقریباً 75 years old. تٔمِس حظ آو پٔتمہِ لٹہِ ماینر ہارٹ اٹیک. وٕنکیٚنس حظ پتہٕ اوٚن تٔمِس اَسہِ دوا ووا, البتہ تٔمِس چھُ ڈاکٹر صٲبن دوا تھوٚومُت ییٚمہِ کِنۍ وٕنکیٚنس تٔمِس حظ چھِ شاہ نِنس منٛز واریاہ پرابلم حظ گژھان. اچھا ڈاکٹر صٲبس پرژھاو أتۍ کہِ أمِس کیٛاہ دوا, أمِس اوس وٕنکیٚنس ڈاکٹر صٲبن تھوٚومُت دوا آلریڈی, اوس أمِس تھوٚومُت کاڈی واس CR20, بیٚیہِ اوس رسوا گولڈ 20, بیٚیہِ اوس ویمی سٹار تھوٚومُت. أسۍ حظ چھِ واریاہ دوٗر علاقہٕ پٮ۪ٹھ, أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان وٕنکیٚنس ہسپتال تہِ ییٚمِس واتنٲیِتھ کِہیٖنۍ حظ. ڈاکٹر صٲبس اوس اَسہِ پرژھُن کہِ وۄنۍ کیٛاہ کرو أسۍ وٕنکیٚنس أمِس علاج. ضروٗر جی ڈاکٹر صاحب. عبدالرحمان صٲب تُہنٛدِس پیشنٹس یُس زن تکلیف چھُ أمِس چھُ باسان أمِس چھِ کورونری آرٹری ڈِزیٖز, مطلب یِم زن أمِس دِلچہِ رگہٕ چھِ تِمن ہُنٛد تکلیف چھُ, تِم چھِ شُرکیمژٕ سۭتۍ تِمن چھِ رُکاوٹ. تَمہِ وِزِ چھِ ڈاکٹر صٲبن تۄہہِ یِم دوا تھٲمٕتۍ یِمن ہُنٛد تۄہہِ ناو ووٚنوٕ. یِمو منٛز چھِ کینٛہہ دوا یِم زن بلڈ پریشر خٲطرٕ چھِ, یِمو منٛز کینٛہہ دوا یِم زن یِم رگہٕ ٹھیٖک تھاونہٕ خٲطرٕ یا یِمن رگن گژھِ نہٕ تھوٚپ یُن کینٛہہ, تہٕ یِم دوا چھِ تھٲمٕتۍ. کُنہِ تہِ وجہ سۭتۍ یُس زن أمِس یہِ تکلیف چھُ, چاہے اتھ بلڈ پریشر زیادٕ چھُ یا ڈایبٹیٖز تہِ ہیٚکہِ سۭتۍ ٲسِتھ, تہٕ بیٚیہِ چھِ وٕنکہِ یِہٕنٛز ایج چھِ اراوُنڈ 75 years ووٚنوٕ تۄہہِ. أمِس یُس زن ڈاکٹر صٲبن یِم دوا چھِ یِمن پٮ۪ٹھ چھِ ضروٗری عمل کَرٕنۍ, یِمن أمِس ڈاکٹر صٲبن مشورٕ چھُ یا ایڈوایس چھِ تتھ پٮ۪ٹھ چھِ ضروٗر عمل کَرٕنۍ. بیٚیہِ اگر مُمکِن گژھِ, آز کل چھُ ٹرانسپورٹ چلان, آز کل چھنہٕ پرابلم کُنہِ قٕسمٕچ ریسٹرکشنز چھنہٕ کِہیٖنۍ, تُہۍ ہیٚکِو ایٖزلی وٲتِتھ پننِس ڈاکٹر صٲبس نِش, سُہ چاہے ڈسٹرکٹ لیولہِ پٮ۪ٹھ آسہِ یا انسٹِچوٗٹ ہیٚکہِ تُہۍ یِتھ, تُہۍ ہیٚکِو ڈاکٹر صٲبس نِش أمِس بٮ۪مارس أنِتھ تہٕ أمِس ہیٚکہِ مُکمل علاج سپدِتھ. بہرحال ایٹ د سیم ٹایم بہٕ چھُس تۄہہِ یہِ بیٚیہِ تہِ یژھان یہِ وَنُن کہِ سٲنِس شیری کشمیٖر انسٹِچوٗٹ آف میڈیکل ساینسس منٛز چھِ مےٚ کینٛہہ ٹیلیفون لاینٕز ڈیڈِکیٹ کٔرمٕژ یِمن کِنۍ أسۍ ٹیلی کنسلٹیشن دِوان چھِ. تِم چھِ امی خٲطرٕ مخصوٗص تھایمژٕ. تِمو منٛز چھِ صرف لینڈ لاینٕز تہِ یوت نہٕ کینٛہہ بلکہِ موبایل سٔروِسز اَسہِ تھٲمٕتۍ. تُہۍ ہیٚکِو سٲنِس کٲنٛسہِ تہِ ڈاکٹر صٲبس سۭتۍ ٹیلیفون نمبرات یِم زن سٲنِس انسٹِچوٗٹ کِس ویب سایٹس پٮ۪ٹھ ایویلیبل چھِ. اگر تۄہہِ منٛز کانٛہہ بچہِ چھُ پوٚرمُت لیوٗکھمُت آسہِ, یِمن أزکٮ۪ن بچن چھِ سارنٕے پتہ ٹیلیفون ٹیکنالجی سٲرٕے, تِمن چھِ انفارمیشن ٹیکنالجی پتہ, یِم ہٮ۪کن سٲنِس ویب سایٹس پٮ۪ٹھ گٔژھِتھ, تتہِ ٹیلیفون نمبرن منٛز کُنہِ تہِ أکِس پٮ۪ٹھ ڈایل کٔرِتھ سٲنِس کٲنٛسہِ تہِ ڈاکٹر صٲب سُنٛد مشورٕ کٔرِتھ. تِم ہٮ۪کن تۄہہِ ؤنِتھ تِم کمہِ دۄہ سمکھن تۄہہِ تہٕ أمِس خٲطرٕ کیٛاہ مُنٲسِب چھُ. بالکل شُکریہ ڈاکٹر صاحب. مےٚ چھُ باسان یِمن میلیو جواب. بیٛاکھ اکھ کال چھُ, أسۍ رَٹو ڈاکٹر صٲب سۭتی. ہیلو السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی نام بتائیے, کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. فاروق احمد تانترے. جی فاروق صاحب. جی فاروق صاحب اپنا سوال پوچھیے. جی فاروق صاحب آپ ہمیں سن رہے ہیں؟ تو بتائیے بائی کاسپٹ ویلو شاطن کا ڈیزیز, چاہے یہ بائی کاسپٹ ویلو آ جائے یا ٹرائی کاسپٹ ویلو آ جائے, یہ لیکیج گژھان, یمن چھِ لیکیج گژھان پیشنٹس. أمِس کیٛاہ پرٛکاشنٕز پیٚیہِ نِنۍ؟ أمِس کیٛاہ پرٛکاشنٕز پیٚن نِنۍ؟ جی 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 ڈاکٹر صاحب. بایکس پٮ۪ٹھ ویلو گوٚو یتھ ویلوس 2 لیفلیٹ آسان. بالکل بالکل ٹرائی گوٚو یتھ 3 آسان. کریکٹ. ژٕ چھُکھ باسان پوٚرمُت لیوٗکھمُت اِنسان, ژےٚ چھےٚ سٲرٕے پتہ, ژےٚ چھےٚ ہارٹس متعلق تہِ پتہ. بہرحال یُس زن ژےٚ تکلیٖفُک اِشارٕ دِتُتھ, امیُک مطلب چھُ یُس أمِس بٮ۪مار سُنٛد تۄہہِ وَنان چھُ, أمِس چھُ ہارٹٕچ یُس زن ایوٹِک ویلو چھِ یہ چھِ بائی لیفلیٹ, ییٚمہِ کِنۍ اتھ یُس زن رُکاوٹ چھِ. بائی لیفلیٹ آسنُک مطلب گوٚو یُس زن کینٛہہ فری فلو گژھُن بلڈُک تہِ چھُنہٕ گژھان کینٛہہ, کیونکہِ تھوڑا سا رُکاوٹ چھِ کُنہِ حدس تانۍ. مگر یہِ تہِ چھُنہٕ ضروٗری کہِ بائی لیفلیٹ ویلو آسنہٕ سۭتۍ ہیٚکہِ تکلیٖف ٲسِتھ, نہ تہِ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ. یہِ چھُ پیدایشی تکلیٖف, مگر امہِ کِنۍ رُکاوٹ ییٖژاہ آسٕنۍ تہِ چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ. مگر
اکثر بیشتر گژھان کینٛژھن پرسنٹیج آف پیپل یِمن یہ بائی لیفلیٹ ویلو آسہِ خاص کر ایورٹک ویلو تِمن چھِ رُکاوٹ یِوان تِمن چھُ یہِ اوور اَ پیریڈ آف ٹایم اتھ رُکاوٹ آسنہٕ موٗجوٗب چھُ اتھ مزیٖد ڈیمیج پانہٕ تہِ گژھان بلڈ کہِ فلو سۭتۍ ییٚمہِ کِنۍ یہِ پگاہ پتہٕ شرٛکان تہِ چھِ فٔردٕ یہِ ویلو یا چھِ گژھان ایون کیلسِفاے اتھ چھُ کیلشیم ڈِپازِٹ گژھان اتھ چھِ مطلب لِٹرلی سُہ أڈِج ہِش تہِ بنان ییٚمہِ کہِ وجہ پتہٕ لیٖک چھُ گژھان واپس بلڈ سو اگر یہِ بایکسپٹ ویلو تۄہہِ أمِس ییٚمِس بٮ۪مار سُنٛد تۄہہِ وَنان چھُ أمِس پزن تمام یِم زن ڈاکٹر صٲبن ایڈوایس آسن کٔرمٕتۍ انویسٹِگیشنز تِم کرٕنۍ پٔرٹِکیوٗلرلی ایکوکارڈیوگرافی تتھ منٛز چھُ پوٗرٕ لگان پتہ اگر یہِ بایکسپٹ ویلو چھُ اتھ منٛز کۭژاہ رُکاوٹ چھِ یا اَمہِ سۭتۍ کوتاہ لیٖک چھُ گژھان یا اَمہِ ویلوِ ہُنٛد کیاہ سٹرکچر چھُ وٕنکیٚنس کیلسِفایڈ چھا نہ چھا اتھ رِپلیسمنٹ کرنٕچ ضروٗرت چھا اتھ رِپیر کرنٕچ ضروٗرت چھا یا کہ صرف دوا سۭتی گژھِ ٹھیٖک یہِ ہیٚکہِ نہٕ صرف ایورٹک ویلوٕے یوت بایکسپٹ ٲسِتھ یہِ ہیٚکہِ پلمنری ویلو تہِ ٲسِتھ بایکسپٹ تتھ منٛز تہِ ہٮ۪کن یِمٕے چیٖز ٲسِتھ بعض اوقات چھِ أسۍ وَنان مایٹر ویلو چھُ آسان بائی لیفلیٹ ویلو یتھ أسۍ یوٗجؤلی وَنان چھِ بایکسپٹ ویلو تتھ منٛز چھُنہٕ ضروٗری کینٛہہ یِم آسان زٕے بلکہِ سُہ چھُ کُنہِ ساتہٕ ہٮ۪کان یہ چھِ کمبِنیشن اِوٕن تِم چھِ 12 لیفلیٹ آسان مگر گراسلی چھِ تِم صرف زٕے بوزنہٕ یِوان یِتھے پٲٹھۍ چھِ ویلو یُس زن رایٹ سایڈس پٮ۪ٹھ چھِ آسان بِٹویٖن رایٹ ایٹریم اینڈ رایٹ وینٹرکل تتھ چھِ أسۍ وَنان ٹرائکسپٹ ویلو تہٕ یِمن ویلوَن ہیٚکن یِم تکلیٖفات ٲسِتھ یِمن ہُنٛد علامات چھِ آسان ڈِفرنٹ تہٕ مگر ییٚمِس ہیٚکن خاص کر انسان لِٹرلی ایکوکارڈیوگرافی پٮ۪ٹھٕے اصل پٲٹھۍ وٕچھِتھ جی ڈاکٹر صٲب أسۍ ٲسۍ وٕنی کران ویلوَن ہٕنٛز کتھ سۭتۍ ووٚنمو تۄہہِ یہِ تہِ کہِ یِم چھِ آسان جنرلی پیدایشی مطلب بچس چھِ آسان یہِ ماجہِ ہِنٛدِ چھُکھ منٛزے لاریمٕژ یِم پرابلمز تہٕ یِم پتہٕ ود ٹائم اینڈ ود ایج ٹھیک چھِ یِوان کرنہٕ مگر ییٚلہِ أسۍ اکثر چھِنہ کران ڈاکٹر صاحب سے جب ہم بات کرتے ہیں لائف اسٹائل کو لے کر تو آپ ہمیں بتاتے ہیں کہ ایکسرسائز کریے ویٹ کو کنٹرول کریے ڈائٹ پہ خیال دیجیے لیکن ساتھ ہی ساتھ ایک بڑی عجیب و غریب بات ہم نے آف لیٹ دیکھنے کو ملی ہے ایتھلیٹس ہیں اسپورٹس مین ہیں جو بہت ایکٹیو ہیں سلم ٹرم لین ہیں لیکن ان میں بھی ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کارڈیاک اریسٹ ہو رہا ہے کسی کی اینجیوگرافی کرانی پڑ رہی ہے تو پھر کہاں پہ یہ مس میچ ہو رہا ہے جو ہم لائف اسٹائل پہ دھیان دے رہے ہیں اکثر ڈاکٹرز ہمیں یہی کہتے ہیں وزن کنٹرول کریے بٹ دیز ایکٹیو پیپل آلسو فال پرے ٹو دیز پرابلمس یہ کیا چکا سان ڈاکٹر فراز صاحبہ آپ اچھی طرح سے اس بات سے واقف ہیں کہ جو بچے پیدائشی طور جن کو تکلیف ہو اور ان کے علامات پہلے سے شروع ہو جاتے ہیں بالکل تو ان کی جو ہارٹ ڈیفیکٹس یا ہارٹ سے جڑے ہوئے تکالیف ہوں گے وہ پہلے ہی پتہ چل جاتے ہیں بالکل صحیح ان کا علاج ہو جاتا ہے یہ بنے اچانک گژھان چھُ رائٹ اور جن میں یہ پیدائشی طور تکالیف نہ ہوں اور جیسے وہ اسکول ایج پہ پہنچ جاتے ہیں یا کالج کی لیول پہ پہنچتے ہیں یونیورسٹی لیول پہ پہنچ جاتے ہیں وہ تب اس لیول پہ پہنچ جاتے ہیں کہ ان کو ایسے تکالیف نہیں ہوتے جو یوزلی پیدائشی طور ہوں بالکل بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اکثر جو چونکہ دنیا بدل گئی ہے اسٹینڈرڈ آف لیونگ بہت امپروو ہوا ہے اور پیرنٹس جو ہیں بچوں کا زبردست خیال کرتے رہتے ہیں ان کو پیچھے پیچھے پڑے رہتے ہیں کھلانے پلانے کے لیے یہ جو عادات ہمارے بگڑے ہوئے ہیں پیرنٹس کے بھی اور بچوں کے بھی اس سے ہمارے بچے جو ہیں بہت کچھ کھاتے ہیں اور اتنا خرچ نہیں کرتے ہیں ہماری باڈی جو ہے ایسے بنی ہوئی ہے کہ جس میں ہماری جو ضروریات ہیں کھانے پینے کے حوالے سے ہمیں اس کو اسپینڈ بھی کرنا ہے مطلب وہ خرچ بھی کرنا ہے آج کل کے زمانے میں چونکہ فوڈ جو ہے کافی ہر جگہ پہ اویلیبل ہے وہ مارکیٹ میں ہو گھر میں ہو بہت پروسیس ہو رہا ہے انفارچونیٹلی جو یہ پری پروسیسڈ فوڈس ہیں اور جنک فوڈس ہیں ان میں فیٹ کی لیول کولیسٹرول کی لیول ٹرائیگلسرائڈس کی سالٹ کی بہت زبردست ہوتی ہے اور یہ بن جاتا ہے ہمارے ان بچوں کا ایک وہ وجہ جو جن سے ان کی اوبیسٹی بڑھ جاتی ہے اور یہ اوبیسٹی بعض اوقات ماربڈ اوبیسٹی تک پہنچ جاتی ہے یہ بچے پھر چونکہ کارڈیک فنکشن جو ہیں وہ بھی سفر کرتی ہیں ویٹ بڑھ جاتا ہے ان کی فزیکل ایکٹیویٹیز کم ہو جاتی ہیں یہ ایک وشس سائیکل بن جاتا ہے اس وشس سائیکل کو بریک کرنے کے لیے جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ہمیں ایکسرسائز کرنا ضروری ہے چلنا پھرنا ضروری ہے فزیکل کام کرنا ضروری ہے صرف اتنا پڑھائی ضروری نہیں ہے پڑھائی کے ساتھ ساتھ ہمیں فزیکلی بھی ایکٹیو بنانا ہے بچوں کو اور ان کے کھانے پینے پہ ایسے دھیان دینا کہ ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ جی بالکل اور انفارچونیٹلی جس بات کا آپ نے تذکرہ کیا صرف کھانے پینے کے ساتھ ہی نہیں بلکہ افورڈیبلٹی چونکہ بڑھ گئی ہے بچوں کے پاس پاکٹ منی ہوتا ہے اور اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوتا ہے میں نے پہلے بھی ایک بار عرض کی ہوئی ہے کہ بچوں کو پیسے دے دیں پاکٹ منی دے دیں ان کی ضروریات کو ان کی ضروریات کو پورا کریں بٹ لیٹ دم بی اکاؤنٹیبل آلسو اور یہ دیکھیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں انفارچونیٹلی
ایک کھانے پینے کے ساتھ چونکہ ان کی اوبیسٹی بڑھ جاتی ہے، کچھ اور عادتیں بھی ان کی آگے کا لائف سٹائل خراب ہو جاتا ہے، اسی وجہ سے ڈائبٹیز بھی بڑھ جاتی ہے، ان کی انسیڈنس بڑھ جاتی ہے، ہائپر ٹینشن بھی بڑھ جاتا ہے، ہارٹ پہ کافی سٹریس پڑ جاتا ہے، اور unfortunately there are some people who even have resorted to drug addiction. اور ایک یہ جو vicious cycle ہے، اس میں پیرنٹس کا بہت بڑا رول ہے. ہمیں پیرنٹس کو کاؤنسل کرنے کی ضرورت ہے. بھائی بہن جو اپنے گھر میں ہیں وہ اگر اس بچے کو سپورٹ کریں گے، ناٹ اونلی مورلی بٹ فزیکلی آلسو، اس کے عادات سکنات دیکھیں، اس پہ نظر رکھیں، ایک اندازہ لگایا جا سکتا ہے. اور ایک جو ٹیچر ہوتا ہے اسکول میں، اگر ہمارے ٹیچر لوگ جو ہیں وہ بھی بچوں پہ نظر رکھیں تاکہ سوسائٹی میں ہر ایک بندے کا رول رہے. پیرنٹس کا بھی، گھر میں جو بھائی بہن ہیں ان کا بھی رول رہے گا، بڑے بزرگ لوگ ہیں ان کا بھی رول رہے گا، ٹیچرس کا رول، جو دوست ہیں، فرینڈس ہیں، ایک جو بڑا سرکل بن جاتا ہے الٹیمیٹلی. ہر ایک کا اپنا اپنا رول ہے. اگر ہم لائف سٹائلز کو دیکھیں، اگر ہم کھانے پینے کے عادات کو دیکھیں گے، اگر ہم ان ڈرگس اینڈ سبسٹنس ابیوز کو دیکھیں تو ہم ان بچوں کو اچھی طرح سے ایک مکمل ڈائریکشن دے سکتے ہیں تاکہ ان کی زندگی جو ہے ایک رستے پر رہے، ایک پراپر مشن کی طرف بڑھے، ان کی ایجوکیشن سے لے کے ان کی کیریئر کاؤنسلنگ ہو جائے اور ان کے کیریئر بن جائے. بالکل صحیح. سٹریسز ہر ایک کی زندگی میں آتے ہیں، کس کی زندگی میں نہیں آتے ہیں. میں نے فیس کیے ہیں. بٹ دین ان اسٹریس پیریڈز میں، خاص کر جو بچپن میں انسان کو یا بچے کو اسکول ایج سے لے کے کالج لیول تک پہنچ جاتے ہیں، خاص کر ہم بات کریں گے پیرنٹل پریشر پر اور پیئر پریشر پر. لیکن اس سے پہلے ہم ایک سوال لے لیں گے. ہلو، السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، ہمیں ایک کوشچن تھا کہ آپ کہاں سے بول رہے ہیں؟ اپنا نام بتائیں پلیز. جی میں جاوید احمد بول رہا ہوں، پنتھا چوک سری نگر سے. جی جاوید صاحب، اپنا سوال پوچھیں. جی میڈم، ہمیں یہ ریکویسٹ کرنا تھا، ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا کہ سکم سورا میں اوپن ہارٹ سرجری زیادہ کامیاب کیوں نہیں رہتی ہے؟ کیا وجہ ہے؟ اور آپریشن تھیٹر میں اکثر انفیکشن ہوتا ہے جس کی وجہ سے بھی پیشنٹ اکثر مر جاتے ہیں. اس کا کیا وجہ ہے؟ کیا بات ہے؟ بہت ٹیکنیکل سوال ڈاکٹر صاحب انہوں نے پوچھا ہے، کیا پلیز. اوپن ہارٹ سرجری میں نے کہا ایک رسکی سرجری ہے. جب تک اوپن ہارٹ سرجری کا رسکی ہونے کا تعلق ہے، میں نے جو بتا دیا، زندگی کا دار و مدار دل کی دھڑکن پہ ہے. بالکل صحیح. جب تک دل کی دھڑکن افیکٹو ہے اور افیکٹو پرفیوژن رہے گا جسم میں، تب تک انسان زندہ رہ سکتا ہے. جیسے افیکٹو پرفیوژن نہیں رہے گا، دل کی دھڑکن ارریٹک ہوگی، ٹھیک نہیں ہوگی، کمزور ہوگی، تو انسان کا وجود خطرے میں رہتا ہے. اوپن ہارٹ سرجری انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے میں آپ کو یہ بات ضرور بتا دوں کہ وہاں پہ ہمارے 2 آپریشن تھیٹرز اس کے ساتھ ڈیڈیکیٹڈ ہیں، اور کچھ ایمرجنسی تھیٹرز بھی جب کبھی ایمرجنسی تھیٹرز کی ضرورت پڑے. اور ہمارے پاس جو ٹیم ہے ڈاکٹرز کی، سینئر ڈاکٹرز لے کے جونیئر ڈاکٹرز، اور جو اس میں اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں پوسٹ ڈاکٹر لیول کے، وہ سارا جو ایک سسٹم ہے کام پہ لگا ہوا ہے. اور ایک انٹینسو کیئر مینجمنٹ ہوا کرتا ہے وہاں پہ، اور ساتھ میں ایک کارڈیک سرجری کے بعد جو پوسٹ آپریٹو کیئر ہے وہ بھی الگ ڈیفائنڈ ہوا ہے. انفیکشنز یس ہر ایک لیول پہ ہوتے رہتے ہیں، صرف ہارٹ سرجری میں نہیں ہوتے، کسی بھی تکلیف میں ہو سکتے ہیں، کسی بھی سرجری سے انفیکشن ہو سکتے ہیں. بٹ اس میں رول ہوتا ہے ہر ایک لیول کا، ڈاکٹرز کا بھی، پیرامیڈیکل سٹاف کا بھی، اور اٹینڈنس کا بھی. میں آپ کو ضرور اس بات سے متفق ہوں آپ کی بات سے کہ انفیکشن ہوتا ہے، اور انفیکشن کو ٹھیک کرنے کے لیے ڈاکٹر صاحب جو دوائیاں دیتے ہیں، جو اینٹی بایوٹکس ہوتے ہیں، ان پہ کافی پریشر پڑتا ہے انسان کو. ان کی جو کاسٹ ہوتی ہیں وہ بہت ہیوی پڑتا ہے ایک پیشنٹ کو، اٹینڈنٹ کو. میں اس بات سے بالکل متفق ہوں. مگر میں آپ کو بھی کچھ صلاح یہ دے دوں گا کہ ہمیں ایز اٹینڈنٹس کو بھی کچھ نہ کچھ ذمہ داری ہے جو ہم کبھی سنبھالتے نہیں ہیں. اگر آپ شیری کشمیر انسٹیٹیوٹ کو چھوڑ کے کسی بھی ہاسپٹل میں جائیں گے، وہاں پہ دیکھیں اٹینڈنس کا کتنا دباؤ رہتا ہے. وزٹنگ آورس بالکل نہیں مانے جاتے ہیں. ان کے علاوہ بھی کسی بھی لیول پہ، حالانکہ پاس کا سسٹم ہوتا ہے اٹینڈنٹ کا، مگر نہیں مانا جاتا. سیکورٹی کو ساتھ لڑتے رہتے ہیں وہ، اور ہر ایک لیول پہ کہیں نہ کہیں اٹینڈنس کا دباؤ رہتا ہے، اور یہ چیزیں نہیں دیکھیں پیشنٹ کے لیے ٹھیک نہیں ہوتا. آپ اگر کسی بھی انٹینسو کیئر یونٹ میں اٹینڈنٹس جائیں گے، کسی بھی انٹینسو کیئر میں سب لوگ وداؤٹ پریکاشن جائیں گے، گاؤن نہ پہنیں گے، ماسک نہیں پہنیں گے، کیپ نہیں پہنیں گے، ایسے تدابیر نہ لے لیں، تو انفیکشن ہونا کا تو ضروری ہے. اور یہ بدقسمتی کی بات ہے. یہی لوگ جو باہر کے ہاسپٹل میں جاتے ہیں وہاں انٹینسو کیئر سے بڑے دور رہتے ہیں، مگر یہاں انٹینسو کیئر میں گھس جاتے ہیں، پیشنٹ کے ساتھ بیٹھتے ہیں، بالکل نہیں مانتے، نہیں کوآپریٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ جو مجھے لگتا ہے ان کو جواب مل گیا.
तो डॉक्टर साहब ये जो हम ओपन हार्ट सर्जरी की उन्होंने बात छेड़ी, तो ये सुनकर रोंगटे खड़े होते हैं कि पता नहीं पेशेंट का कितना चीर फाड़ होगा, कहाँ से वो काटा कुतरा जाएगा, उसके बाद उसका इलाज होगा। इन्वेसिव जो ट्रीटमेंट इसका होता था तो बहुत डरावना होता था। आजकल जो ट्रेंड है, इन वोग है कि नॉन इन्वेसिव भी एक तरीकाकार है ट्रीटमेंट का, वो कितना कारगर है? क्या हमारे पास वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी यहाँ पर है? जी फराज साहिबा, पहले जो ओपन हार्ट सर्जरी हुआ करती थी वो फ्रंट से स्टर्नम को काट के हुआ करते थे। आजकल बहुत से ऐसे तकालीफ हैं, जैसे मैंने पहले कहा पीडीए, एक पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस एक तकलीफ है जहाँ हार्ट की वेसल्स का क्रॉस कनेक्शन होता है, जो बचपन से होके बाद में ठीक नहीं होता, उसको ठीक करना पड़ता है, या कॉकटेशन ऑफ एओर्टा होता है। ऐसे ही कुछ ऐसे तकालीफ हैं, वेनस एबनॉर्मलिटीज होती हैं, आर्टीरियल एओर्टा से लेके पल्मोनरी तक कुछ ऐसे तकालीफ हैं जिनको, या वेंट्रिकुलर सेप्टल और एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट्स, कुछ ऐसे तकालीफ हैं जिनको आजकल ओपन हार्ट ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। कुछ ऐसे टेक्निक्स हैं जिसको हम इंटरवेंशनल प्रोसीजर्स कहते हैं, जो कार्डियोलॉजी के लोग होते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट जो हैं, वो इंटरवेंशनल तरीकों से ये तरीके इलाज यूज़ करते हैं। वहाँ से जिस किसी भी वेसल से, आर्टरी से या वेन से, रेडियल आर्टरी से या इंफ्रावेना के वजह कहीं से भी एक किस्म की वो तार जैसी होती है, वो उस कैथेटर को इंट्रोड्यूस किया जाता है हार्ट में, और उसी डिवाइस से मैनिपुलेशंस की जाती हैं। कुछ ऐसी डिवाइसेस इम्प्लांट की जाती है जैसे सेप्टल डिवाइसेस कहते हैं, या पेटेंट वहीं पर रेक्टिफाई किया जाता है, ओक्लूजन डिवाइसेस डाले जाते हैं। ओपन हार्ट की सर्जरी की जरूरत नहीं पड़ती है। अच्छा, कुछ ऐसे प्रोसीजर्स होते हैं जिनमें ओपन हार्ट सर्जरी की जरूरत पड़ती है, मगर जरूरी नहीं कि हम आगे की जो हड्डी है स्टर्नम की वहां से जाएं, राइट साइड या लेफ्ट साइड से जा सकते हैं, इंटरकॉस्टल स्पेस के थ्रू जाते हैं। कुछ ऐसी टेक्निक्स हैं जहाँ पे हम, जिसको पोर्ट एक्सेस कहते हैं, जिसमें छोटे छोटे होल किए जाते हैं, तो उन होल्स के थ्रू कुछ ऑपरेटिव इंस्ट्रूमेंट्स डाले जाते हैं और ऑपरेशन किए जा सकते हैं। और इसका एडवांस्ड फॉर्म जो है रोबोटिक सर्जरी है। रोबोटिक के हवाले से बड़े बड़े मैग्नीफाइड जो कैमरे होते हैं और बाकी जो डिवाइसेस होते हैं उनके थ्रू ऑपरेशन किया जाता है, जो मिनिमल इन्वेजिव होते हैं। तो मिनिमल इन्वेजिव के हवाले से वो जो, जैसे आपने कहा था हड्डियां काटी जाती थी, ये लफ्ज़ तो वैसे ठीक नहीं कहूँगा मैं, चीर फाड़ कहना ये गलत लफ्ज़ है। ऑपरेशन होता है, बहरहाल ट्रीटमेंट के लिए होता है। और आजकल जो मिनिमल एक्सेस के प्रोसीजर, वो जो स्कार का जो एक वो कॉन्सेप्ट रहता था बाद में कि इतना लंबा स्कार है, वो देखने में भी मैंने कई सारी ऐसी स्टोरीज पढ़ी हैं जहां उस स्कार को देखकर डिप्रेशन इतना होता है कि पेशेंट को उसे रिहैबिलिटेट करना पड़ता है ताकि वो एक्सेप्टेंस कर सके उस चीज की कि भाई वो ठीक हुआ है। फराज साहब, मैं इस बात पे यहाँ पे थोड़ा सा आपका एक समय ले लूँगा कि जो ये स्कार का प्रॉब्लम है, जो हम फ्रंट से ऑपरेशन करते थे, खासकर उन बच्चों में या खासकर उन सिस्टर्स में जिन जो अभी मैरिज से पहले या इवन मैरिड लाइफ के बाद रिप्रोडक्टिव एज में होती हैं, तो बड़े स्कार जो है बिल्कुल अगली लगते थे, कोई डाउट नहीं उसमें, बहुत प्रॉब्लम होती थी। और इसी वजह से मैंने शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस में एक वो तरीका अप्लाई किया था अडॉप्ट, जहां मैं राइट ब्रेस्ट के नीचे से, चाहे बेटी हो बहन हो, उसके राइट ब्रेस्ट के नीचे से जाते थे हम, और उसको क्रीज इंसिजन देके वो स्कार बिल्कुल दिखता नहीं, जैसे वो हील रहता है बिल्कुल दिखता है, पता ही नहीं चलता आगे की तो कोई स्कार नहीं था। और इसमें स्कार टू स्टार जर्नी जो कुछ पेशेंट्स की रही है वो बड़ी डरावनी, इसमें मैंने काफी सारा काम किया है और मेरा बड़ा फेवरेट है, मगर ये चीज जो है इतना पॉपुलर नहीं है सारी दुनिया में। ये चीज़ मैंने ज़्यादा यूज़ की है, और इसमें मैं फ़ख्र से कहता हूँ कि मैंने अक्सर जो ऑपरेशन आजकल वो मैं यहीं से इसी अप्रोच से करता हूँ जहाँ शिकार बिल्कुल दिखता ही नहीं है, और बीटिंग हार्ट के हवाले से करता हूँ जहाँ के दिल की धड़कन को रोकता ही नहीं हो, और हार्ट लंग मशीन का ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ। वही चीज़ तो हमें कायल बनाती है डॉक्टर साहब, आपका और आपके इस हुनर का, इस जो खुदादाद है आपके पास, अल्लाह ने दी है ये बख्श आपको, तो उसी के लिए तो हम शुक्र करते हैं कि आप हमारे बीच हैं। तो हम एक और कॉल ले लेते हैं। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो मैम, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम एंकर सर, वेरी प्लेजर टू सी देयर। आप कहाँ से बोल रही हैं और अपना नाम बताएं प्लीज? मैम, आई एम फ्रॉम नापोरा खयाम चौक। जी, नाम बताएं। सर माय क्वेश्चन, नाम बताइए प्लीज। नाहिदा फ्रॉम खयाम चौक। ओके, जी नाहिदा पूछिए अपना सवाल। जी सर, आई हैव अ क्वेश्चन। मेरे हस्बैंड है सर, उनको मतलब उनको हार्ट बीटिंग बहुत ज्यादा होती है, दिन में भी और शाम को भी, और उनका जो एज भी है ना वो इंक्रीज होता है, 17 भी कभी कभार 18 भी होता है, और समझ नहीं आ रहा है सर हम मतलब कि कुछ बीमारी है कि क्या वजह है इसकी? नायदा जी, इनकी एज क्या है?
जी सर लगभग 48. अच्छा नादिया जी, इनकी जो धड़कन तेज़ होती है इसमें सिंपल एक टेस्ट है ECG जो मैं कहता हूँ। ECG हम देख सकते हैं कि इसकी रेट क्या है, इसके हार्ट की सिचुएशन क्या है, कहीं चैम्बर हाइपरट्रॉफी तो नहीं है, साइनस रिदम है या कोई और रिदम एक्टोपिक रिदम तो नहीं है, एरिदमिया तो नहीं है जिस वजह से हार्ट की जो धड़कन है वो ज़्यादा है। नंबर 1। नंबर 2 जो आपने कहा हीमोग्लोबिन ज़्यादा है, ये देखना पड़ेगा। ये अक्सर बेशतर उस चीज़ से होता है जिसको हम शंट कहते हैं, जहाँ से ब्लड एक साइड से दूसरे साइड में जाता है, राइट टू लेफ्ट शंट होते हैं। राइट टू लेफ्ट शंट्स में अक्सर जो देखा गया है ये जो है हीमोग्लोबिन बढ़ जाता है। उसका रीज़न मैं आपको यहाँ पे तफसीलन नहीं बता सकता हूँ क्योंकि ये ऑक्सीजन लेवल इंक्रीज कराने के लिए जिस्म का एक अपना तरीका है। ये देखना पड़ेगा इसको कहीं शंट की कोई तकलीफ तो नहीं है, कहीं पे ब्लड राइट साइड का लेफ्ट साइड में नहीं जाता है, या रिदम को देखने के लिए इनको हॉल्टर मॉनिटरिंग की ज़रूरत पड़ेगी। ECG, हॉल्टर मॉनिटरिंग एंड एकोकार्डियोग्राफी, ये 3 इंपॉर्टेंट बेसिक इन्वेस्टिगेशन है जिनसे हमें पता चलेगा एग्जैक्टली कि इनकी तकलीफ क्या है और इनका इलाज क्या हो सकता है। नाहिदा जी को जवाब मिल गया। डॉक्टर साहब, अब ओवरऑल अगर हम बात करें ना, ये भी हम हार्ट पेशेंट आसान कि जैसे हम सवाल कि इतकें गसान कह दम गसान कह बसान हार्ट रेट ज़्यादा सिम्टम्स क्या अकिस आम इंसानस अगर +40 ही करब कत क्या +40 यम चीज़ अगर ज़्यादा पहम प्रोमिनेंट गसान तब क्या अलामत अकिस पेशेंटस बास किस पजन टेस्ट कर। फराजी सिम्टम्स हेकान अकिस शख्स से शांश खसान काम करने सतन, या नॉर्मली अगर तमिस रूटीन कह तम तमिस पन पान ईजली तमिस थकावट अचन फोक खसान, खोरन वारम खसान, यम क्या फंडामेंटल सिम्टम्स यम जन हवाल से या बसान दिलच धड़कन तेज, या बसान चेस्टस पेन खोर तरफ खास कर, या ये पेन है कुन सात खोर नर मज या खोर तरफ जाहस मज मतलब दंद वटिस मज यम हेकन क्या सिंपल तकलीफ यम किन अक्सर बेशतर बेसिक इन्वेस्टिगेशन से पता लगे। बहरहाल युस तुम पर्टिकुलरली रेफर करो तो अराउंड 40 years of age, अराउंड 40 years of age से वुचान कि यम तकलीफ यम अलामत हेकन तमि हार्ट के तमि तकलीफुक अलामत ये वन कॉरोनरी आर्टरी डिजीज, ये मज दिल रग ओवरऑल कैंसस पेडस मज वार वार शुकान, तम तंग गसान, तिमन अंदर रुकावट तिमन मज अंदर फैट डिपॉजिट गसान, कोलेस्ट्रॉल डिपॉजिट गसान, ये एथेरोस्क्लेरोसिस वन या कॉरोनरी एथेरोस्क्लेरोसिस। ये कॉरोनरी एथेरोस्क्लेरोसिस अक दो स्टेज तक वातान ये मुकम्मल हार्ट ये रग बंद से गसान, तो यम किन ये हार्ट मसल खराब गसान, ये है कि अत वन मायोकार्डियल इंफार्क्शन या हार्ट अटैक। अमिक अलामत हेकन तम सात जबरदस्त चेस्ट पेन बासे, अर्ख ये इंसान हे खड़ा रुजित कहीं पन काम कर कहीं, ये कोलैप्स गसित या खुदा ना खास्ता अम्स हे डेथ तक गसित। अगर मैसिव हार्ट अटैक आसे करेक्ट, ये है कि मैसिव हार्ट अटैक अकिस शख्स हे डेथ तक गसित। अगर अम सात एरिदमिया गसान, हार्ट धड़कन बड़ एरेटिक बनान, सह तेज गसान, अमुक इफेक्टिव परफ्यूजन रोजान कहीं। सो ये है कि मैसिव हार्ट अटैक अगर आए तम सात डेथ तक गसित। बहरहाल गोडनिक जहरी अलामत तथ में गो यो चेस्ट पेन जन मे वो, या ईजी फैटिगेबिलिटी ब्रेथलेसनेस बासे, वारम खस खोरन बुथिस, यम क्या अलामत यम जन सीरियसली पजन नीन। यमिस शख्स यम तमिस पे जरूर डॉक्टर साहब नश गसन, यह कैसा डॉक्टर साहब तमिस वन इन्वेस्टिगेशन तमन पे अमल कर। बाज़ अवकात पेवान जरूरत दवा सत गसान बेमार ठीक, तमिस बेसिकली अत तम क्या कार फॉर्मा एजेंट्स लाइक हाइपरटेंशन में उनमें ब्लड प्रेशर ज़्यादा आसन, डायबिटीज आसन, या एसोसिएटेड किडनी डिजीज आसे, एसोसिएटेड लिवर डिजीज आसे, करेक्ट एसोसिएटेड लंग डिजीज आसे, यम हेकन इकवट आसित, या है कि अमिस शख्सस दिमाग तकलीफ ते आसित, कैरोटिड आर्टरीज ब्लॉक गसित, यम मोरलेस कंबाइंड। अक्सर बेशतर चूंकि पैथोफिजियोलॉजी कुनी तरीके जन डिजीज तथ मज चाहे स्ट्रोक गस कंस इंसानस, या हार्ट अटैक गस कंस, या लिवर फेलियर आस, या किडनी फेलियर आस, बेसिक रीजन हो कि ओवरऑल ब्लड वेसल्स रुकान, रुकावट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, इन मज फैट डिपॉजिट गसान, ब्लड प्रेशर से डैमेज गसान, इन कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड से डैमेज गसान, लाइपोप्रोटीन से डैमेज गसान, एंड अत सारी चीज़ अल्टीमेटली कंपाउंड करान स्ट्रेस फैक्टर सह बोड़ बार चीज सह चीज सारी कंपाउंड करान युस जन ईजिली पज नुन क्या अत पे जरूर इलाज कर। हम एक और कॉल ले लेते हैं। हेलो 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 जी हेलो।
Hello, nice to see the heart surgeon on the panel. And talking about yes, I'm MK Bhatt, regular caller of your channel. अपना नाम बताइए प्लीज. आप हमारे रेगुलर caller of madam. I am a regular caller, MK Bhatt speaking from Delhi. Yes, Mr. Bhatt. Yes, Mr. Yes, I'm talking that about this heart surgeon on the line. It's nice to speak to him. But one thing I want to tell, I was watching for 20 minutes, but my call was on the hold. But I was watching him continuously. Production team is doing good, but excuse me, they are keeping us waiting. So I want to tell the concerned director, because I have talked to him before as well. Dr. Saab, I am watching especially these medical programs because I'm concerned about myself of these health processes. So I want to tell that some experts on the channel, there is doctor channel running in national channel. They are all doctor experts coming on. They are discussing about heart. But one thing, some doctors are telling a normal man having the normal heart beating of 70 to 72. But there is a little of difference. Accordingly, I have heard, my father happened to be the doctor Ayurvedic field. He has told 72 is the normal. But how it should be, this is the discussion point nowadays in the modern times. They are telling it is 70. Next is, I think, sir, only a patient can be normal if he takes the beautiful green vegetables and keep exercises and take fruits. We the people, our children are taking junk foods. It is very, very dangerous for health. Please, your message will be the greatest to the whole of the country. And how far we should take care about taking the medically processed fruits. And it's because I'm taking boiled fruits even, because I'm concerned about life. You know, magar insan space health godnation. Zor Jahanur. When during these COVID times, it should be taken into consideration. Doctor's message will be well to those patients who are suffering with COVID. How to keep your heart very firm and fit. Thank. जरूर भट्ट साहब, थैंक यू वेरी मच. मुझे लगता है इनकी कॉल में पूरा मैसेज था कि जंक फूड नहीं खाना है, फ्रेश फूड खाना है, खुश रहना है, अपना ख्याल रखना है. इस पर हम आएंगे, इस पर हम बात करेंगे. डॉक्टर साहब, हम डेफिनेटली आपसे ये मैसेज तो जरूर लेंगे. माय डियर भट्ट साहब, इफ यू आर लिसनिंग टू मी, काइंडली नोट फ्यू पॉइंट्स. जी, इट वाज नाइस लिसनिंग टू योर क्वेश्चन एज वेल एज द मैसेज इन द क्वेश्चन. Number 1. Number 2 is you have been a regular caller. I have attended to your calls earlier also. I feel pleased to be interacting with you. The point I want to convey is the heart rate of 72 being referred to as normal is absolutely correct, but it depends on the age. A child will have a faster heart rate, and an elderly person may have a slower heart rate. An athlete will have less of the heart rate because of the increased vagal tone. However, the heart rate will depend on the rhythm pattern of the heart, which depends on the conduction system. I'm addressing to you in English because probably you want me to answer these things from the national point of view, from the national audience point of view. So in that direction, I would request you to note it, that the heart rate or the cardiac activity is dependent on the conduction system also. As long as it is depending on normal sinus rhythm, the rate around 70, 72 or between 60 to 80 is all right. However, given circumstances under fear or stress or any other disease or fever or infection will increase the heart rate. Depends on the metabolism at a particular point. That means the variation in the heart rate is as per the circumstances the body is facing. Number 2, in case it is symptomatic of a disease, then the right investigation to see is not only echocardiography but the Holter monitoring. Number 3, I would like to convey you that at that point of time, whenever there is an erratic heart rate, one has to see the heart in totality. Means one has to have all the battery of investigations from X-ray chest to ECG, echocardiography, even angiography and maybe cardiac MRI. The last point that I would like to touch is the message regarding the lifestyle. We have seen over a period of time, all the years, that around 40 years of age for gentlemen as well as for ladies around that perimenopausal stage, the coronary artery disease starts becoming symptomatic. The disease starts right from the child day one, but then the symptoms or it starts appearing around 40 years of age. At the same time,
as the atherosclerosis, as I said, because of the deposition causing the obstruction, causing the coronary artery disease, all these need to be addressed by going to the specialist doctor, following his advice and going for the right treatment. Coming to the lifestyle modifications, yes, we must follow the right food, we must follow the right advices, we must follow the right lifestyle. Right we habits, must, yes. 5 points I will always say. I have said it earlier also, I repeat it this time. There are 5 S's that I have said. Number 1, we must reduce the salt intake. It starts with S. The other S is smoking. We must stop smoking. Yes. The other S is sugar. We must minimize sugar content, because hypertension, because of salt, and sugar leading to diabetes are the 2 things that compound any cardiac disease. And number 4 is the stress part of it. Again with S. The S, the stress, it compounds the problems of hypertension, diabetes, and the stress related problems. Number 5th S is sedentary lifestyle. We must make ourselves as much physically active as possible. If you follow these 5 things that I said, reduce the consumption of salt, minimize consumption of sugar, stop smoking, minimize stress, handle the stress very nicely, and no then to sedentary life. Do not be sedentary. Use physical activity. Probably I'll make you and convey to the rest of the world, and not only to you, that we can have a very healthy heart, a very healthy life also. I think I should thank Mr. Bhatt for his question, because the crux of the entire program with these 5 cardinal S, हाँ आपने हमको दे दिया है. I will take one more point. जी sir. I would remind Dr. Farah that the program was supposed to be with relation not only to the open heart surgery but the precautions post-operatively. Post-operatively, when we do any open heart surgery, be it coronary artery disease, चाहे हम हार्ट का ऑपरेशन करें कोरोनरी आर्टरी डिजीज के लिए, वैल्व्स के लिए या बर्थ डिफेक्ट्स के लिए, सर हम प्रिकॉशंस हम जो ऑपरेशन करते हैं, ऑपरेशन के समय हम कुछ चीज़ें ऐसे इस्तेमाल करते हैं, कभी कभार डिवाइसेस डालते हैं हार्ट में, या कोई ग्राफ्ट यूज़ करते हैं जिसको हम पैच मटेरियल कहते हैं, या कोरोनरी आर्टरी बाईपास करते हैं उस वक्त भी कोई ना कोई ग्राफ्ट यूज़ करते हैं. वो ग्राफ्ट सिंथेटिक भी हो सकता है, नेचुरल भी हो सकता है, जिस्म का अपना हो सकता है, ऑटोलॉगस भी हो सकता है, या कभी कभार हम स्टेंट यूज़ करते हैं. ये सारी चीज़ें जो फॉरेन मटेरियल कहलाती हैं, और फॉरेन मटेरियल जब भी हम यूज़ करते हैं हार्ट में, तो इसमें अपनी एक इनहेरेंट कैपेसिटी है थ्रोम्बस जनरेट करने की. वो जो थ्रोम्बोटिक प्रोसेस है उसमें ब्लड क्लॉट हो जाता है, और क्लॉट से इंसान के जिस्म पे कई असरात होते हैं. वैल्व ब्लॉक हो सकती है, दिमाग में प्रॉब्लम हो सकती है, स्ट्रोक हो सकता है, या कुछ और चीज़ें. कॉल ले लें, उसके बाद हम लोग लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म प्रिकॉशंस पे वी कैन वाइंड इट अप. जी हेलो. अस्सलाम वालेकुम. जी अस्सलाम वालेकुम. हेलो अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम. सर ये क्वेश्चन आ तु कतस पे छु बेवने पन नाव सर के बड़गांव पे नाव क्या छुते जोरान पर. हां जरूर सर प्रश्न पन सवाल. मैडम जी अच्छे सवाल अच्छे पेशेंट अमिस कर डिलीवरी आज गई ना अमिस तो तत पर नजर रोज अमिस हार्ट बीट कर कंटिन्यू चालू तो तत पर नजर कर रियल वीर ऐसा कर सोरे के मगर अमिस गसा फर्क थी दवा छस बंद टाइम गसा बेस सुकुनी जंगन चलान जून नाड़े जंगन हार्ट गसा प्रॉब्लम तो इस पर बात हवान मशवान बमार. जी डॉक्टर साहब हार्ट का ऑपरेशन करित या हार्ट क्या तकलीफ अगर अख बेमार डॉक्टर सन्दस फॉलोअप्स पे रोज ये डॉक्टर साहब अमिस वुचान अम सद अलामात क्या अगर तिम ऑपरेशन रिलेटेड आसन या नॉन ऑपरेशन रिलेटेड आसन अख बैटरी ऑफ इन्वेस्टिगेशंस अख फॉलोअप तरीक आसान यथ मज अकिस बेमारस मतलब बे जानने जरूरत आसान यम चीज डे टू डे बेसिस पे एनालाइज करने या फॉलोअप्स मज वीकली मंथली और इवन ईयरली स्टेजस पे एनालाइज करने. बह दिम अख मिसाल अख बहुत वनी वन अम सात क्या ऑपरेशन करान सपोज अकिस बेमारस त्रो वेल हार्ट वेल अमिस या कह ग्राफ्ट मटीरियल यूज कोर या कोरोनरी बाईपास यूज कोर अमिस क्या दवा थवान तिम दवा असर आसान तम हिसाब ब्लड या तो थिन थवन जैसे ब्लड थिनर्स वन सो चाहे कोलेस्ट्रॉल कम कर तिम स्टैटिन्स या एस्प्रिन लाइक दवा या क्या तिम दवा वन एंटीकोगुलेंट्स
यम बड़ लाजमी तौर आसान अकिस बेमारस लाइफ लॉन्ग तमी हेकन हार्टिक यम जन ऑपरेशन करित या प्रोसीजर या इंटरवेंशन करित तम ड्यूरेबल तिमन हुंद फायदे एज लॉन्ग एज यम दवा निमो यम बड़ जरूरी या तिमन मशवरन पे अमल कर डॉक्टर वोनमुत तथ मज खेन चन सत वाबस्त आसान लीफी वेजिटेबल्स ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स वन अकिस बेमारस जन हार्ट वैल्व लगित आमिस पजन तम खेन तिक तम हत एंटी कोगुलेशन सिस्टम सतन इंटरफेयर करान तो यम जरूरी एहतियाती तदाबीर यम जन अपनावन बड़ जरूरी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मुझे लगता है जो 5S आपने अभी डिस्कस किए, डिस्क्राइब किए, वो हमारे लिए मैसेज भी है, वो हमारे लिए इस प्रोग्राम का क्रक्स भी है, और कितने सारे सवालात हैं नाज़रीन जो रह गए, जो हम पूछ ही नहीं सके, बल्कि जो पूछना चाहते थे वो सब रह गया। मैं ज़रूर 30 सेकंड्स लेना चाहूँगा दूरदर्शन के, प्लीज़ आप माइंड ना करें। मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ सारे अपने यूनियन टेरिटरी में जो भी हमारे मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन हैं या कहीं पे भी हैं, कोरोना से हम लड़ चुके हैं, कोरोना का खात्मा हो रहा है, हम ये जंग जीत जाएंगे बशर्ते कि हम वो ज़रूर अपनाएं जिसमें हम मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग और सोशल हाइजीन ये ज़रूरी है। मगर अब चूंकि वैक्सीन आया है, मेरी खासकर गुजारिश रहेगी सब हर एक शख्स के साथ कि वैक्सीन का ज़रूरी इस्तेमाल करें, वैक्सीन का फ़ायदा ले लें। एक बाज़ाब्ता स्ट्रेटजी के साथ गवर्नमेंट ने अडॉप्ट किया हुआ है प्लान, प्लीज़ उस प्लान पर अमल करिए और वैक्सीनेट हो जाइए। ये आपके लिए ज़रूरी है और बाकी लोगों के लिए ज़रूरी है, मेरे लिए भी है, आपके लिए भी है, सोसाइटी के लिए ज़रूरी है। इसमें खदशात जाहिर करने की ज़रूरत नहीं है, हेजिटेंसी का कोई रोल नहीं होना चाहिए, हर एक को इस वैक्सीन से फ़ायदा लेना चाहिए। बहुत खूब, इससे बढ़िया मैसेज तो मेरे ख्याल में इस पर कुछ हो नहीं सकता। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, स्टूडियो में तशरीफ़ लाने के लिए भी बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर मौका मिलेगा, फिर हम कुछ सवाल लेकर हाजिर हो जाएंगे, लेकिन हमें पता है कि हम जब आपको सुनेंगे तो सवालात धरे के धरे रह जाएंगे। बस आपसे हमें सुनने और सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। हम तो यही कहेंगे क्योंकि दिल की बात हो रही है तो हम इस पर हालांकि बात करना चाहते थे कि खुश खुरम रहिए। लाइफ में जो एक पॉजिटिव अप्रोच है वो डेफिनेटली बहुत मदद करता है, क्योंकि हल्के फुल्के ढंग से ही इंसान अपनी ज़िंदगी की जद्दोजहद जीत भी सकता है और उससे लड़ भी सकता है। तो नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही, अगली बार फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।